السلام علیکم. اچھا یہ مال بھی آپ دیکھیں، یہ بٹن سویٹر اور زپ سویٹر کا مال ہم آپ کو چیک کروا رہے ہیں، یہ مال بھی آپ چیک کریں، زپ سویٹر اور بٹن سویٹر، ٹھیک ہے؟ اس کا مال بھی آپ دیکھیں، یہ بٹن سویٹر ہے. آگے ہم جا کے آپ کو زپ سویٹر بھی دکھاتے ہیں، وہ مال بھی آپ چیک کریں. جس بھائی کو چاہیے وہ رابطہ کر سکتا ہے. ڈیلیوری پورے پاکستان کے لیے اویلیبل ہے، اور مزید معلومات کے لیے ہمارے واٹس ایپ نمبر پہ رابطہ کریں. یہ تمام جو ہے نا زپ سویٹر ہے، یہ سارا چیک کر لیں. اگلی ویڈیو کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ.